सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज राना अब्दुल रज़्ज़ाक साहब हमारे साथ होंगे इंग्लैंड से। और मसला यही है कि पाकिस्तान के जो हालात बने हुए हैं, जिस तरह लोगों को मजहबी तौर पे परेशान किया जा रहा है, राना साहब से पूछेंगे कि गवर्नमेंट क्यों नहीं इसको रोक पा रही। अगर गवर्नमेंट चाहे तो रोक सकती है या नहीं। राना साहब, अगर गवर्नमेंट चाहे तो ये जो आजकल पाकिस्तान में हालात बने हुए तो उन पे कंट्रोल कर सकती है। हाँ जी, बेशक अगर उसकी नीयत ठीक हो तो सारे काम हो सकते हैं, दुरुस्त हो सकती है, क्यों नहीं हो सकते। तो क्यों नहीं कर रही? उसकी प्रायोरिटीज हैं, गवर्नमेंट की कुछ प्रायोरिटीज होती हैं। कई मामलात को बर वक्त उन्होंने उभारना होता है, फिर उनको दबाना होता है। ये सारा उनको आर्मी लेवल पर भी सारे निजाम को इन्होंने दुरुस्त करना होता है। आजकल तो इन्होंने टीएलपी को चढ़ाया हुआ है एमपीओ के ऊपर। एमपीओ की इबादत बंद करवाने का, अंदर खाने कमरे के अंदर भी कोई इबादत नहीं कर सकता। ये नया कानून आने वाला है पाकिस्तान में, जबकि सारी दुनिया में अंदर चार दीवारी के अंदर कोई इबादत करता है, कोई गाना सुनता है या मौसीकी करता है, जो भी काम करता है उस पर कोई पाबंदी नहीं होती। ये पाकिस्तान में नया कानून बन रहा है टीएलपी के दबाव से कि अंदर आप अपनी इबादत भी नहीं कर सकते, कोई भी हो। हालांकि ऐसा कानून सारी दुनिया में नहीं है। और ये टीएलपी और ये ब्यूरोक्रेसी की नाकामी है कि पाकिस्तान में बाकी बुराइयों पर तो तवज्जो नहीं है और इन अच्छाइयों पर तवज्जो है। जो अहमदी इबादत करते हैं, अंदर अल्लाह का नाम लेते हैं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हैं या नमाज पढ़ते हैं, उन पर इनको बड़ी गैरत आती है। और इनको ये गैरत नहीं आती कि पाकिस्तान में जगह जगह क्या बना हुआ है। ये कंजर खाने क्या कहते हैं इसको उर्दू में, महजर लफ्ज इसको बेसवा खाने कह लें, बने हुए हैं। शराब खाने बने हुए हैं, जुए खाने बने हुए हैं, और ये मसाज सेंटर बने हुए हैं जहां दिन दिहाड़े जना होता है और ये बच्चों से ज्यादती होती है। स्कूलों में, मदरसों में आए दिन सारे थानों में एफआईआर चेक करें, हर जिले में 100 से ज्यादा एफआईआर इस लवातत पर होती है, मगर उसकी तरफ तवज्जो नहीं है, ना गवर्नमेंट की है ना टीएलपी की है, क्योंकि टीएलपी के जो मुल्ला हैं वो खुद मुलव्वस होते हैं इस लवादत पर। तो बात ये है कि जो काम को ये प्रायोरिटी देते हैं उसको करते हैं। जो काम वतन के लिए अच्छा हो या गैरत के हक में हो वो नहीं ये करते। अहमदियों के खिलाफ ये सारे वो काम करते हैं क्योंकि इनको एजेंसियां पैसे देती हैं, बैरून ममालिक से इनको फंड मिलते हैं, और ये फिर टाइम करते हैं 12:30 बजे से पहले आप जुमा पढ़ लें, इबादत कर लें, उसके बाद सारा टाइम इन्होंने अलाट कर लिया है। 12:30 के बाद इनका टाइम ही नहीं है। कोई भी सिख हो, ईसाई हो या दूसरे लोग हो, ये इनके निजाम के ऊपर चलेंगे। ये निजाम बना रही है टीएलपी। खुदा के बंदो, मुल्क को बनाओ, वतन फरोशो, ईमान फरोशो, मुल्क पाकिस्तान की इज्जत को बहाल करो। पाकिस्तान में तो आज तक जिसने कायदे आज़म को काफिर कहा है उसको किसी ने कुछ नहीं कहा। पाकिस्तान को पलीदिस्तान कहा है हज़रत शाह बुखारी ने, उसको इन्होंने कुछ नहीं कहा था। इनमें गैरत मर गई है। ये कमजोर पर हाथ डालते हैं। जो कमजोर हो, ईसाई हो, सिख हो, हिंदू हो, बेचारा अहमदी हो, जो कम्युनिटी कमजोर है उस पर इनका नजला या गुस्सा इनको आता है, इनका नजला उन पर गिरता है, और ताकतवर पर कभी नहीं होता। ताकतवर जो मर्जी करता रहे, इनके सामने बोलते भी नहीं है। तो ये निजाम नया बनने जा रहा है पाकिस्तान में कि अंदर भी, चार दीवारी के अंदर भी कोई इबादत नहीं कर सकता। ये आर्मी लेवल पर कोई कानून नहीं है। सारी दुनिया में अपने घर में तुम लोग इबादत करो, गाना गाओ, नाचो, जो मर्जी करो, उस पर कोई कानून लागू नहीं होता। मगर पाकिस्तान में ये सिर्फ है, ये ईमान फरोश मुल्ला अपने दबाव से ये नए कवानीन बनाने जा रहे हैं। कभी ये एमपीओ की कब्रें गिराते हैं, कभी मनारे गिराते हैं, और कई मस्जिदें गिराते हैं। अब ये मनारे गिरने वाले नहीं है, ये 200 मुल्कों में फैल गई है ये अहमदियत, और ये इनके खौफ से ये सारा कुछ हो रहा है। अब ये मुकाबला तो कर नहीं सकते उस जमात का जिसने 100 जमानों में कुरान का तर्जुमा कर दिया है।
یہ 100 زبانوں میں گالی تو دے سکتے ہیں مگر قرآن کا ترجمہ کرنے کی توفیق نہیں ہے ان لوگوں کو۔ رانا صاحب قرآن کی بات آپ نے کی تو یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ پاکستان کی عوام خود تو قرآن مجید کو سمجھ نہیں پاتی، اور جو علماء ہیں ان کو بھی اس چیز کا پتہ نہیں، اسی لیے تو گمراہی کی طرف جا رہے ہیں۔ اور آپ کو ایک اور سوال بڑا اہم میں پوچھنے والا تھا کہ جو مسیح برادری ہے ان کی ساتھ بھی ظلم ہو رہا ہے، ہندو ہیں سندھ میں ان کی لڑکیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، زبردستی مسلمان بنایا جاتا ہے، تو جو کمزور ہے اس پر یہ زیادتی سے زیادتی کرتے جا رہے ہیں، کب تک یہ ظلم ہوتا رہے گا؟ یہ ہندوؤں کی نوجوان جو لڑکیاں ہیں ان کو پسند کر کے زبردستی اس کا نکاح کر کے اس کو مسلمان بنا لیتے ہیں، بے شک اس کو کلمہ کا ترجمہ بھی نہ آئے، کیونکہ انہوں نے لڑکی حاصل کرنی ہوتی ہے، ان کو کوئی مسلمان کرنے سے کوئی غرض نہیں ہے، ان کے سارے پتہ پردہ سارے مقاصد گنونے مقاصد ہیں، کوئی ایمانداری یا مسلمانی مقدم نہیں ہے، ان لوگوں کے جو ارادے ہیں وہ دنیاوی ہیں سارے، اور دنیاوی ارادوں کے تحت یہ ملک کو برباد کر رہے ہیں، ملک کا امن برباد کر رہے ہیں، اور یہ درجہ بندی ہو رہی ہے سارے ملک میں، غریب پر ظلم ہو رہا ہے، کمزور پر ظلم ہو رہا ہے، اور اتنی برائیاں ہیں پاکستان میں اس طرح یہ آنکھ بھر کر نہیں دیکھتے، یہ سود کھانے چل رہے ہیں، جوئے کھانے چل رہے ہیں، جی جی، اور یہ پردہ فروشی ہو رہی ہے، رانا صاحب کیا کچھ نہیں ہو رہا ہمارے ملک میں۔ رانا صاحب یہاں آپ یورپ میں رہتے ہیں، یہاں بھی کوئی ٹائم رکھے ہوئے ہیں گورنمنٹ نے کہ اتنے سے اتنے بجے تک آپ عبادت کر سکتے ہیں؟ نہیں، یہ لوگ اسلام پر عمل کر رہے ہیں، ہمارے پاکستان والے اسلام آباد پر عمل کر رہے ہیں۔ یہاں پہ آزادی ہے مذہبی طور پہ، باقاعدہ طور پہ جب مرضی آپ جا کے اپنی عبادت کر لو۔ یہاں انسانی حقوق کی بالادستی ہے، پاکستان میں نفسانی حقوق کی بالادستی ہے، یہاں کوئی کسی کے پرائیویٹ کام میں دخل اندازی نہیں کرتا، سب لوگوں کے انسانی حقوق ملے ہوئے ہیں سب لوگوں کو۔ اچھا ایک بڑا اہم سوال ہے کہ جو لوگ جیلوں میں چلے جاتے ہیں ان پر مقدمات درج ہو جاتے ہیں، پھر ان کی ضمانتیں نہیں ہوتی، تو وہ پھر ساری زندگی کے لیے اسی طرح مشکلات کا شکار رہیں گے۔ جیلوں میں اللہ کے فضل سے 90% لوگ بے گناہ جاتے ہیں، اور یہ جو عدلیہ کا نظام ہے یہاں، میں اس کو تو یہ نہیں کہہ سکتا، مگر انسان لوگ ہیں یہ غلط فیصلے کرتے ہیں، رشوت لے کے غلط فائلیں بنتی ہیں، اور قاتل اور ہوتا ہے اور سولی کوئی اور چلتا ہے، یہ پاکستان ہے، تو اس لیے جیلوں میں لوگ بیچارے مجبور ہیں، نہ ان کی کوئی ضمانت کرواتا ہے، نہ ملاقات ہوتی ہے، نہ ان کی رہائی ہوتی ہے۔ باہر جو لوگ ہیں وہ بیچارے قیدی ہیں، کوئی مہنگائی کا قیدی ہے، کوئی ظلم کا قیدی ہے، کوئی نجائز قبضے کا قیدی ہے، ان کی کوئی نہیں سن رہا، تو جو جیل میں بیٹھے ہیں ان کو کون سنے گا بھائی میرے۔ چلے بہت شکریہ رانا صاحب کا، تھینک یو۔ ناظرین یہ حالات ہیں، اس لیے میں نے رانا صاحب سے یورپ کا سوال پوچھا تھا، یہاں آزاد ہیں آپ لوگ، آپ کی وجہ سے کوئی ڈسٹرب نہ ہو، اگر آپ نے کوئی میوزک بھی لگایا اپنے گھر میں تو ہمسائے کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، اور عبادت کا تو ظاہر ہے شور نہیں پڑتا، اتنا شور شرابہ نہیں کرتے، اور یہاں پہ یورپ میں اگر کسی کے گھر میں کوئی پروگرام ہو تو وہ نیچے یا وہاں پہ اپنے ہمسائے جو ہوتے ہیں ان کو بتاتا ہے کہ آج تھوڑا بہت شور ہوگا، جس کے لیے ہم معذرت چاہتے ہیں، کوئی پارٹی ہماری ہے یا جو بھی ہے، تو یہاں تک اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کے قوانین، ان کی زندگی، انسانیت، وہاں سے انسان سیکھ جاتا ہے۔ بڑی تعداد میں ہمارے لوگ جو ہیں یورپ، امریکہ، کینیڈا اور دوسرے ترقی یافتہ ممالک میں رہتے ہیں، لیکن اگر سیکھنا ہو تو مذہبی طور پہ کسی پہ پابندی لگانی، صبح آپ کو بتایا تھا، ویسے ہی مناسب نہیں ہے، تمام لوگوں کو مذہب کی آزادی ہونی چاہیے، پاکستان کو ایک قوم بننا چاہیے، پاکستانی بننا چاہیے، پھر ہی آپ حالات کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ آئے دن بم دھماکے، آئے دن کوئی نہ کوئی ایسی خبریں آتی ہیں، وجہ یہی ہے کہ ہم ایک قوم نہیں بن سکتے، اور ایسے بڑے بڑے گناہ وہاں پہ ہو رہے ہیں، اور جب یہ اشتہار چلایا جاتا ہے کہ جمعہ یا نماز پڑھتے احمدی جو ہیں وہ گرفتار کر لیے،
تو شرم آتی ہے سن کے یہ بات. ویسے ہی انسان کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں، وہ اللہ کا نام لے رہے ہیں، تو آپ خود بھی جا کے لیں، خود بھی جا کے عبادت کریں. رمضان کا مہینہ ہے اور یہ پورا مہینہ مجھے لگتا ہے اسی کام پہ انہوں نے ضائع کر دینا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی ہمارے پروگرام دیکھتے رہیں. کامنٹس میں لکھیں کہ آپ کہاں سے ہمارے پروگرام